شہر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کی منبر سے اتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہِ ہر دوسرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائما آبادا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صلی وسلم دائما آبادا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد محمد فاخر عالم پادشاہ انس جان سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جا بدلاؤ کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے شاخ دیئے محترم رب کی قسم مولا یا صلی وسلم دائما آبادا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا یا صلی وسلم دائما آبادا على حبيبك خير الخلق